अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रूहानी टीवी के साथ आपका एस्ट्रोलॉजर एम शामी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का टॉपिक हमारा शर्फ़ शम्स के बारे में है। जैसा कि आपको मालूम है कि शर्फ़ शम्स एक ख़ास वक्त होता है जिसमें सियारा शम्स कायनात में अपनी मखसूस और मुस्बत तवानी को छोड़ता है, जिसकी वजह से आप अपने मामलात में, ज़िंदगी के मामलात में बेहतरीन तरक्की ला सकते हैं। आप ज़िंदगी में अरूज, कामयाबी, बुलंदी हासिल कर सकते हैं। किसी शख्स को अगर CSS के इम्तिहान में कामयाबी हासिल करनी है, किसी को बुलंद आला मुकाम पे पहुंचना है, तो इन तमाम मकासद के लिए शर्फ़ शम्स का ख़ुसूसी वक्त होता है। वैसे ही निज़ाम शम्स में सियारा शम्स एक दरमियानी और एक सबसे अहम रोल अदा करता है, जो कि आपको बुलंदी अरूज की तरफ लेके आता है। और आप देखेंगे कि अगर सियारा शम्स को निज़ाम फ़ल्कियात से निकाल दिया जाए तो तमाम सियारा की तवानी ख़त्म हो जाएगी। तो इसके बारे में तफसीलात हम डिस्कस करते हैं कि सियारा शम्स, शर्फ़ शम्स कब होता है। शर्फ़ शम्स उस वक्त होता है जब सियारा शम्स बुर्ज हमल में 19 दर्जात पे आता है और इस वक्त कायनात में खसूसी मख्फी तवानी छोड़ता है, जिसके तहत आप ज़िंदगी के जुमला मकासद में कामयाब हो सकते हैं। चाहे वो मकासद आपके अरूज के हों, चाहे के तरक्की के हों, आला ओहदा हासिल करना हो, माशरे में लोगों की तस्खीर हो, तस्खीर खलक हो, तमाम नेक मकासद के लिए यह वक्त खुसूसी तौर पर मतीन किया जाता है। इस वीडियो में आपको बिल तरतीब बुर्ज हमल से लेकर बुर्ज हौद तक तमाम बुरूज की तफसीलात बताई जाएगी और उनके घरों के लिहाज से तफसीलात बताई जाएगी। कौन से घर में बुर्ज शर्फ़ शम्स होगा तो उससे क्या फ़ायदा होगा। सबसे पहले हम आते हैं जो बुर्ज हमल के लिहाज से। बुर्ज हमल के ये जो शर्फ़ है वो 5वें घर को मुतासिर करेगा। 5वें घर का हाकम आपका सियारा शम्स है और इसका तल्लक औलाद, इनाम और मोहब्बत के मामलात में। जो लोग औलाद के मामलात में कामयाबी चाहते हैं, जो लोग इनाम निकालना चाहते हैं या जज्बाती मामलात में कामयाबी चाहते हैं, उनके लिए खसूसी वक्त है। अगर इस वक्त वो अपना लोहे शम्स से शर्फ़ शम्स बनवा के रखते हैं तो इन मकासद में कामयाब हो सकते हैं। इसके अलावा बुर्ज सोर वालों के लिए ये चौथे घर को मुतासिर करेगा। चौथे घर पे अपने मुस्बत असरात हो गए और जिनके जायचे में शम्स मजबूत होगा उनको फ़ायदा ये होगा कि इनको ज़मीन, प्रॉपर्टी और वालिदैन से मुतल्लिक़ अमूर में कामयाबी होगी। इसी तरह बुर्ज जौज़ा वालों को अपने छोटे बहन भाइयों से तल्लुकात में बेहतरी होगी, रिलेशनशिप बेहतर होंगे, सोशल रिलेशनशिप बेहतर होंगे, लिखने पढ़ने के मामलों में बेहतरी आएगी। इसके अलावा आप जो लोग मीडिया से तल्लुक़ रखते हैं, प्रिंटिंग हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या सोशल मीडिया हो, उन तमाम मामलों में कामयाबी के लिए बुर्ज जौज़ा वालों को फ़ायदा हो सकता है। बुर्ज सरतान वालों के लिए ये चौथे घर को मुतासिर करेगा और चौथे घर पर मुस्बत असरात आएंगे। चौथे घर का तल्लक आपके खाने माल, ठीक है, खाने माल और दौलत और घरेलू मामलात से है। इसके अलावा आपके जितने भी आपके वालिदैन से मुतल्लिक़ मामलात होते हैं, आपके प्रॉपर्टी से मुतल्लिक़ मामलात होते हैं, उनमें आपको बेनिफिट देगा। उसके बाद बुर्ज असद के तो ये ज़ाती बुर्ज में होगा। आप जैसे आपको मालूम है कि बुर्ज असद वालों का सियारा हाकम सियारा शम्स है और शम्स को जब ताकतवर करेंगे तो उनकी ज़ाती शख्सियत में बेहतरी आएगी, सेहत जिस्मानी बेहतर होगी। जिन लोगों पे जादू टूने के मनफी असरात वो ज़ाइल हो सकेंगे, उनके लिए खुसूसी तौर पर ये शर्फ़ शम्स खुसूसी अहमियत का हामिल है। इसके बाद बुर्ज सुमला वालों के लिए ये 12वें घर को मुतासिर करेगा। 12वें घर पे असर आने की वजह से इमिग्रेशन, बुरून मुल्क सफ़र के मामलात में तरक्की हो सकती है। इसके अलावा आपके जो खुफिया दुश्मन है, जो छुपे हुए खुफिया दुश्मन है, अगर आप चाहते हैं कि वो नुमायाँ हो जाए और उनकी आपको निशानियाँ मालूम हो जाएँ, तो ये शर का वक्त खुसूसी तौर पर आपके खुसूसी अहमियत का हामिल है। इस वक्त से भी आप इस फ़ायदा उठा सकते हैं। बुर्ज मीज़ान के 11वें घर को मुतासिर करेगा। 11वें घर को मुतासिर होने से दोस्तों से तल्लुकात में बेहतरी आएगी, समाजी तल्लुकात में बेहतरी आएगी। जो लोग ये चाहते हैं कि उनके समाजी तल्लुकात बेहतर हों और उनके जो गुड विल डेवलप हो, समाजी हैसियत उनकी बनी रहे, आला अफसरान से तल्लुकात में बेहतरी हो, इन तमाम मामलात के लिए शर्फ़ शम्स का खुसूसी वक्त है। उसके बाद बुर्ज अकरब वालों को ये 10वें घर को मुतासिर करेगा। 10वें घर में असरात, अगर मुस्बत असरात हासिल करने के लिए और कैरियर में अरूज तरक्की हासिल करने के लिए एक खुसूसी वक्त है। जो लोग अपने कैरियर में तरक्की अरूज हासिल करना चाहते हैं या कैरियर की प्लानिंग करना चाहते हैं, बिरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं या मज़ीद इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या नई मुलाजमत की कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए खसूसी वक्त है। इस वक्त से खसूसी तौर पर फ़ायदा उठाएँ और लोहे शर्फ़ शम्स का रूल इस्तेमाल करें। इसके बाद बुर्ज कौस की ये 9वें घर को मुतासिर करेगा। 9वें घर का हाकिम है और 9वें घर के अगर मजबूत करने से ये फ़ायदा होगा कि बिरून मुल्क सफ़र और इसके अलावा आला तलीम और मुकदमे में कामयाबी हासिल कर सकते हैं।
اس کے بعد برج جدی والوں کے لیے 8ویں گھر کو متاثر کرے گا۔ 8ویں گھر میں علوم مخفی کے معاملات میں بہتری آئے گی۔ جو لوگ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں یا ایسے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں جس میں ریسرچ ورک ہو، جیسے PhD ہوگی، یا ایسے مضامین اختیار کرتے ہیں جس میں جو علوم مخفی سے تعلق رکھتے ہیں، چاہے وہ عملیات کے شعبہ جات ہوں، چاہے وہ آپ کے وظائف کے شعبہ جات ہوں، ان میں ترقی عروج حاصل کرنے کے لیے خاص وقت ہے ان کے۔ اس کے بعد برج دلو والوں کے لیے یہ خاص وقت ان کے نیک شریک حیات کا حصول دے سکتا ہے۔ بزنس میں بہتری آ سکتی ہے، پارٹنرشپ کا اچھا حصول ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے لوگ جو کہ کافی عرصے سے شادی کے معاملات میں پریشان تھے، ان کے لیے خصوصی طور پر یہ وقت ہے، اس وقت سے ضرور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ برج حوت والوں کے لیے یہ چھٹے گھر کو متاثر کرے گا۔ چھٹے گھر پہ متاثر مثبت اثرات لینے کے لیے صحت کے معاملات میں بہتری، اس کے علاوہ لوگوں پر آپ حاوی ہو سکیں، آپ کے ساتھ کام کرنے والے جو متحد لوگ ہیں ان پر آپ حاوی ہو سکیں، اور اس کے علاوہ جو آپ کے خفیہ دشمن ہیں، یہ جو رائیول ہیں، وہ آپ پہ حاوی نہ ہو سکیں۔ ان تمام مقاصد میں کامیابی کے لیے یہ جو لوہے شرف شمس استعمال کی جا سکتی ہے۔ اب یہ لوگ بنتی کس طرح ہیں، اس کا کیا پروسیجر ہوگا؟ جو لوگ خود بنانا چاہیں یا اس خاص وقت سے خصوصی فائدہ اٹھانا چاہیں تو ان کو میں خصوصی وقت بھی بتا دیتا ہوں۔ یہ وقت آ رہا ہے 7 اپریل 2020 کو بوقت 13:49 پر، اور اس کی انتہا ہوگی 8 اپریل 14:15 پر۔ اس خصوصی وقت میں خصوصی جو ساتھ ہوں گی ان سے آپ خصوصی طور پر فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، اور ہر برج والا الیکشن اسٹرالوجی کے مطابق اس کے تحت اپنے اس مخصوص گھر میں رکھ کے ہوئے اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اب اس لوگو کو بنانے کا طریقہ کار کیا ہے، اس کا کیا پروسیجر، کیا کیا لوازمات ہوں گے، اس کی ترتیب آج میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ جو قارئین یا ناظرین خود بنانا چاہیں لوگ وہ اپنی مرضی سے خود بنا سکیں، اور جو ادارے کی خدمت حاصل کرنا چاہیں تو نیچے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے کیا کرنا ہے، آپ نے نیت لو بنانے کے لیے یا کوئی بھی روحانی عمل کرنے کے لیے سب سے بنیادی چیز آپ کی نیت ہے۔ نیت یہ کرنی کہ یا اللہ نیک مقاصد میں کامیابی کے لیے میرے لیے راستہ بنا دے، آسانی پیدا فرما دے، اور جو میں نیک عمل کرنا اس میں تسہیل عطا فرما دے۔ اس نیک نیت کے ساتھ کام شروع کریں۔ اس کے بعد آپ نے صدقات کا بندوبست کرنا ہے۔ صدقات میں اپنے گندم، باجرہ، خشک میوہ، سنہری کپڑے، زرد رنگ کی مٹھائی، خشک میوہ جات اور جانور کی چربی بھی صدقے کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو صاحب حیثیت وسائل رکھتے ہیں لوگ، صاحب حیثیت لوگ ہیں، وہ سونے بھی صدقے میں دے سکتے ہیں۔ کسی غریب بیوہ بیٹی کے لیے شادی میں سونے کے زیورات بھی صدقے کے طور پہ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسرا آپ نے سٹیپ یہ کرنا ہے کہ نیاز کا اہتمام کرنا ہے۔ کوئی بھی حسب تفیق گھر میں شیرینی پکا کے زرد رنگ کی شیرینی پکا لیں، اس کو تقسیم کر دیں اور اس کو احصال ثواب کر دیں۔ اولیاء اکرام کے نام پہ، انبیاء کرام کے نام پہ، پنجتن پاک کے نام پہ، تمام کے نام پہ نیاز تقسیم کر دیں۔ اس کے بعد اس جو نیاز کا مقصد ہوتا ہے، نیاز دی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے لیے، لیکن اس کی احصال ثواب کے لیے ہم تمام نیک ہستیوں کو احصال ثواب کرتے ہیں اور ان سے خصوصی طور پر ان کی بلیسنگ حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد عمل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ تخلیہ ہو۔ تخلیہ میں یہ سارا عمل آپ نے علیحدگی میں کرنا ہے تاکہ روزمرہ کے معاملات میں اس میں شامل نہ ہوں، موبائل بند ہو، دنیاوی معاملات اس میں نہ شامل ہوں، اور پوری یکسوئی ہو، آپ کی ذہنی توجہ اس میں شامل ہو۔ اس کے بعد سنہری جائے نماز، گولڈن یا سفید کپڑے اپنے پہنے ہونے چاہیے، سنہری جائے نماز ہونا چاہیے۔ یعنی مقصد یہ کہ جس تارے کی جو منصوبات ہیں، جس تارے کا جو کلر ہے، اس کو تمام کے لوازمات کو اپنے اکٹھا کرنا ہوتا ہے تاکہ اس کی پوری انرجی کو کنسیو کر سکیں۔ اس کے بعد آپ نے حصار جمالی کرنا ہے، اپنا حصار کرنا ہے۔ پہلے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، شرف زہرہ کی جو ویڈیو میں بتایا تھا، آسان طریقہ کار ہے۔ چاروں کو آیت الکرسی پڑھ کے شہادت کی انگلی پہ دم کریں اور اس کو سر سے 7 والا سرکل کر لیں۔ اس کے بعد آپ نے رجال غائب کا سلام پڑھنا ہے۔ رجال غائب ایک مخصوص روحانی قوتیں ہوتی ہیں جو زمین کے گرد حرکت کر رہی ہوتی ہیں، اور جب آپ نے کوئی روحانی عمل کرنا ہوتا ہے تو ان کا سلام پڑھ کے ان سے خصوصی روحانی مدد کی درخواست کی جاتی ہے۔ اور نیک عمل کے لیے، خاص جو روحانی عمل کے لیے رجال غائب کو پشت پہ رکھا جاتا ہے، اس کا خاص نقشہ ہوتا ہے، وہ بھی ویڈیو میں آپ کو نظر آئے گا، میں شو کروا دوں گا آپ کو۔ اس کے بعد آپ نے سیارہ شمس کا سلام پڑھنا ہے۔ جس تارے کا عمل کرنا ہے اسی کا سلام پڑھنا ہے، اور وہ سلام بھی آپ کو ویڈیو میں نظر آ جائے گا۔ اس کے بعد زعفران کی سیاہی اور لوک اندھا کرنے کے اوزار۔ آپ اس نقش کو گولڈن کپڑے پہ لکھیں، گولڈن کاغذ پہ لکھیں، کیونکہ شمس کا رنگ سنہری ہے۔ اس طرح سے متعلقہ منصوبات، متعلقہ جو چیزیں، لوازمات اسی کے مطابق استعمال کی جائیں۔ اور
اس کے جو بخورات ہیں عود ہے اور سندل سرخ ہے، یہ دو بخورات ہیں، ان کو استعمال کریں جب عمل شروع کرنا ہے تو عمل کے لیے، کیونکہ عمل کے دوران آپ کو اس کے روحانی موکلات بھی نظر آتے ہیں اس دھونی کی شکل میں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے بخورات استعمال کریں اور کولوں پہ استعمال کریں تاکہ اس کی دھونی اس عمل کے دوران استعمال ہو سکے۔ اس کے بعد خصوصی جو عطر بھی استعمال کر لیں، عمل کے جب شروع کریں تو آپ کے پاس عطرات بھی ہوں، عطر جوز ہے، عطر عنبر ہے، اس کو استعمال کر سکتے ہیں تاکہ آپ پاکیزگی کی حالت میں اور ستارے کی مکمل توانائی کو حاصل کرنے اس سے متعلقہ منصوبات، بخورات اور خوشبوات کا اہتمام کریں۔ اس کے بعد نقش چال کے مطابق لکھیں، اور یہ جو چال ہے یہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ جائے گی، اس کا نقش بھی نظر دیا جا رہا ہے، وہ دونوں چیزیں آپ اس کے چال کے مطابق لکھیں اور کالم میں ڈال کے اور تمام فرشتوں کے نام لکھے اور اس کے بیعت قائم کر کے نقش کے مکمل لوازمت پورے کرنے کے بعد نقش کو لکھیں۔ اس کے بعد اس پر انگوٹھی پر طلسم بھی بنائیں، اور یہ طلسم جو ہے آپ کو کرونا بیماری سے بھی محفوظ رکھے گا۔ اس کے علاوہ آپ کے جتنے بھی جملہ امراض ہوتے ہیں، جادو ٹونے، نظر بد کے اثرات، سب کو زائل کرے گا، اور تمام جو شخص جس برج سے متعلق ہے، جو مقاصد کے تحت اپنا حاصل کرنا چاہتا ہے، اس سے اس کو اس وقت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو میں میں نے برج شمس کے بارے میں مکمل تفصیلات آپ کو واضح کر دی ہیں۔ کوئی بات نہ سمجھ دیے تو دیے ہوئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس میں بھی سوال پوچھ سکتے ہیں۔ آپ کا شکریہ۔ ایم اے شامی نقشبندی۔